ذاکر جناب، عزت ماب، منتظر مہدی صاحب آف لاہور دربار حسینیت میں اپنی نوکری کا آغاز کریں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، یہ ضروری تو نہیں آگ سے جل جائے بشر، یہ ضروری تو نہیں آگ سے جل جائے بشر، بغض حیدر بھی کلیجوں کو جلا دیتا ہے۔ شکریہ سر۔ ویران سے گھر کو حرم بنانے جو آ رہا ہے وہ مرتضٰی ہے، ویران سے گھر کو حرم بنانے۔ بابا جی تسی ہاتھ چوکتے نے، میرے واسطے بائی سے فخر ہے تے پچھلے انج انج کیتا ہے۔ ویران سے گھر کو حرم بنانے جو آ رہا جسے محمد گلے سے اپنے لگا رہا ہے، وہ مرتضی ہے، وہ مرتضی ہے، وہ مرتضی ہے، وہ مرتضی ہے۔ اچھا جی، لو جی شاہ جی آخر ذرا آواز نو چک کے رکھ ذرا، تو بابا جی میں زور لایا تو نہ انج انج کیتا، پھر انہوں نے مولا پوچھ لینا، میں قبلہ ویکھن لگا جشن کیڑا منانا ہے، بھائی ادھر تصویر کھینچی جڑا سیرا لائے گا وہی فوٹو کھینچی۔ رجب کی تیرا وہ مرتضی ہے، وہ مرتضی ہے، وہ مرتضی ہے۔ ابھی بھائی میرا پسندیدہ شعر ہے، بھائی جان میرا پسند ہے، شعرا میرے پہلو چ بیٹھے، میرا پسندیدہ شعر ہے۔ بابا جی وہی مرتضی ہے، سکی صاحب وہی مرتضی ہے، ریپیٹیشن ہے وہی مرتضی ہے، کتنا خوبصورت ہے، میں کسی بغیر توضیح و تشریح ڈائریکٹ قصیدہ شروع کر دیتا ہے۔ وہی مرتضی ہے، خدا نے خود سے علی بنایا، خدا کے گھر میں علی وہ آیا، وہ جس کے صدقے، وہ جس کے صدقے طواف کعبہ کرا رہا ہے، وہ مرتضی ہے، وہ مرتضی ہے۔ اے میں نے ذرا کھلو کے نعرہ لوا، کھلو کے نعرہ لوا، بھائی تو بہ جا ہوں تین مولا دا واسطے، نہ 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 تو میرے والے ویکھ، ایک منٹ بابا جی، ایک منٹ قبلہ، ایک منٹ، شیر نکل جائے گا۔ نعرہ حیدری،
انداز تیرا سب کے تخیل سے جدا ہے، انداز تیرا سب کے تخیل سے جدا ہے، اور بے عیب ہے جو ذات وہ تیرا خدا ہے، اور دھوم ہے زمانے میں تیرے زور بیان کی، تجھ پہ اللہ کا کرم اور آل محمد کی عطا ہے۔ زندگی ہوئے جی، چلو کبلا تھی میرے والے ویکو، میں تھوڑے والے ویکنا، بندہ ویکیا جڑا سر لاوے، جڑا صدقہ علی بادشاہ دا کھاندا ہوئے، سر لاوے گا جچنا نہیں، سر اٹھاؤ ہلالیو، علی کا ملک ہے امام زمانہ تو سلامت رکھے، سیدہ کسی دا محتاج نہ کرے۔ میں انج جشن پڑھے جی میں موٹر وے تو نہیں پڑھی دا، بھاویں بھائیاں دے چادر چو ہاتھ باہر نکلے یا نہیں نکلے، میں جشن شروع کر دیتا ہے۔ تو انہوں مولا دا واسا ہے، میں کوٹ لا دینا، تسی چادر لا دو۔ آج مسکرانا ثواب ہے، جنہیں آج نہیں مسکرانا انہیں برے حال دے وڈے ہسپتال ہی جانا ہے۔ کعبے میں جو آئی ہے پورے پنڈال دے، بابا جی میں تو انہوں بہ جاؤں ہوں، تو میں تو انہوں ایک شیر تے کھڑا کیتا سی۔ زندگی دے ہاتھ ہوئے جے، بسم اللہ کراں۔ کعبے میں جو آئی ہیں، طارق جنگیری سے پورے پنڈال دی فرمائش سے قصیدہ پڑھیا۔ کعبے میں جو آئی ہیں ممنون خدائی ہیں، توحید دکھائی ہے، عین اللہ کہوں اس کو، وجہ اللہ کہوں اس کو، تصویر خدا کی ہے جو تو نے اٹھائی ہے۔ آئے بھائی تھوڑی آواز کھول، تھوڑی آواز کھول، بسم اللہ کر، تصویر خدا کی، ایتھے ہی کھلو جا، شیر پڑھ لگا، کوئی ڈائری نہیں کھولی، ایتھوں وے کے پڑھیا۔ حبیب بھائی میرے نہایت موسٹ رسپیکٹڈ، میرے بڑے پیارے بھائی میرے پہلو چ بیٹھے، بی بی علی بادشاہ نو چاہ کے اللہ دا شکر ادا کیتا ہے۔ کیوں نہ شکر ادا کرے، جس دی جھولی چ وجہ اللہ ہے، بی بی اللہ رب العزت دا شکر ادا کے کیڑی گل کیتی آئی۔ خالق کا کروں جتنا ادا، وہ شکر بھی تھوڑا، جس کا ہاتھ نیچے ہے۔ بھی جاتا بابا جی، بازی بابا جی، ہور پانچ منٹ بعد آ جانا سی، بس زندگی ترا دو جی۔ آغوش میں پالوں گی میں جسے میرا بھی مولا ہے۔ 45 ملکوں میں حسین علیہ السلام کے ذکر کا پرچار کر چکا ہوں۔ 3 بر اعظم بنتے ہیں، آسٹریلیا کے علیحدہ بر اعظم ہے، یورپ علیحدہ بر اعظم ہے، ایشیا کے علیحدہ بر اعظم ہے۔ چاچا خدا دی قسم ہے، جڈی سونی تو پاسی لئیے نا، این ملک پھر رہنے کتنے میری کو بندہ متھے لگا جنہیں اگے بہ کے ایڈی سونی پاسی لئیے ہوئے۔ میں
ہے ماں پتر دی محبت ایسا لگا پالوں گی میں جسے میرا بھی مولا ہے باوقار شاہ جی بی بی فرما رہے ہیں جی چاہے تجھے دیکھوں ہائے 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 جی چاہے تجھے دیکھوں جی چاہے تجھے دیکھوں جی چاہے تجھے دیکھوں اور وقت یہ تھم جائے ہائے ہائے کون شیعہ جس کا ہاتھ نیچے رہ گیا کون شیعہ جس کا ہاتھ نیچے رہ گیا جی چاہے تجھے دیکھوں اور وقت یہ تھم جائے عین اللہ سے لینوں نے میری نیند چرائی ہے ہوئے ہوئے عین اللہ سے لینوں نے کاش میرے پر ہوندے برویا لالیو میں پرواز ہو کے عظمت جناب فاطمہ بنت اسد پڑھدا اگر ایسے شیر سے تسی مینوں خیرات دیتی تے باوی میرا جشن ہو گیا ہو سکدا میں ایتھے ہی چھوڑ دیواں پھر مولا زندگی باقی ملاقاتاں باقی ہیں جس ہنج کیتا جناب فاطمہ بنت اسد جانے تے بندہ جانے بندہ نہیں بھائی جان عقیدہ بولے گا سر اٹھاؤ حلال آہ گوشہ طہارت میں تیری یہ کیسا ولی آیا واجب سندید چاچا جی دو منٹ لے لو اچھا چاچا میرے کہ منافقوں کو جہاں سے گزر تو لینے دو انہیں اجل کے نگر میں اتر تو لینے دو پتا چلے گا لحاظ میں کہ مرتضی کیا ہے حرام آزادوں کو ایک بار مر تو لینے دو کون شیعہ جیسا ہاتھ لے رہ گیا ہاتھ اٹھا واجب ہوئے سجدے ادھر مجھے 14 کی قسم ابھی تک کا جشن ایک طرف میری یہ دو لائنیں ایک طرف ابھی بھائی ابھی تک کا جشن جو 13 رجب منانے ہیں بات اس بندے کے ساتھ ہے دوسرے کو چھٹی کیونکہ جشن پڑے نہیں جاتے منائے جاتے ہیں واجب ہوئے شاہ جی سجدے ادھر جس جا پہ علی آیا احرام جو باندھے ہیں طواف جو جاری ہے یہ حج تیرے بیٹے کی بس منہ دکھلائی ہے اوئے ہوئے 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 اوئے ہوئے ہوئے چاچا جی کتنے چلے ہو اچھا آ جاؤ آ جاؤ
کہ حلالی جو بھی ہوتا ہے بات اس کی ایک ہوتی ہے، کیونکہ علی مرتضیٰ کی اسے ٹیک ہوتی ہے، علی مولا کا نعرہ جشن میں وہی لگاتا ہے، حدیث نبوی ہے کہ اس کی اماں نے ایک ہوتی ہے۔ دوبارہ واجب ہوئے سجدے ادھر جس جا پہ علی آیا، احرام جو باندھے ہیں طواف جو جاری ہے، احرام جو باندھے ہیں طواف جو جاری ہے، یہ حج تیرے بیٹے کی بس منہ دکھلائی ہے۔ آپ کی سلامتی ہو جی، امام زمانہ سلامت رکھے بابا جی، پاک بی بی تو انہوں کسے دا محتاج نہ کرے۔ ہاں کیڑا، ہاں ایک چھ علی اصغر نہ جانے کون سی تقدیر لایا ہے۔ چل تو صرف رتن نو داد دیتی ہے، مینو نہیں دیتی، تیرے کو لینی ہوں میں داد، تو بہت بریک ہے، ہوں تیرے کو لینی داد، تیری ٹوپی تو دس رہا تو بڑا ہی بریک ہے یار، ایویں گل ہے ہوں ٹھیک ہے۔ انہیں آخیا رتن صاحب کا شگیرد ہے، پھر تیرا حق بنتا مینو نا داد دینا پی جانا، آ تیری خیر، پھر رہن دے تو یار، میرے والے ویکھی ذرا ان سونا کر دئیے۔ طارق بھائی تھوڑی دعا، سلامت رکھیں، مزید اس طرح بہت دعائیں، بہت دعائیں، انج نہیں پورا برے حال گونجے، پورا برے حال گونجے، بولا بولا علی لال کلندر، تقدیر لایا ہے، یہ چودہ کی نگاہوں کے لیے معصوم میں آیا ہے۔ وقار شاہ جی ہوں ٹھیک ہے، ہوں ٹھیک ہے، ابھی بھائی معذرت نہ تھوڑا ٹائم لے رہے ہیں، تسی میرے ویر ہو، باب الہوائے جھولے چل، شہزادہ علی اصغر جھولے چن، سخی عباس جھولے دی ڈور ہلا رہے، اسے ایسے کیوں نہ کہوں، ایسے کیوں نہ کہوں کہ باب الحوائج جھولے میں ہے اور باب الحوائج ہی جھولے کی ڈور ہلا رہے، ہائے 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 ہائے، شہزادے دے ایویں سہ رباب اگے آئے، آکھے اصغر لال عباس علی دا پتر ہے، تو کنیز دا پتر ہے، تیرے جھولے دی ڈور ہلا رہے، اوئے ہوئے ہوئے، جس دی جھولی چ پتر نہیں منگ لے شیر دا صدقہ، شہزادے دے لم تھر کوئن ماں دے پاسے دے کے جڑی گل کیتی آئی، وفا کی خدائی میں مشیت ہے بڑھ کے رائج ہو دعا غازی کی جو
ہے وہ بابل ہوائج بابا جی راضی رہے راضی رہے ابا ایک پڑھ لگے ایک قصیدہ پڑھ لگا مرشد پڑھ لگے ہاں ہاں وہ میں وہی پڑھنے لگا وہی پڑھنے وہی پڑھنے اے اے بابے وقار شاہ صاحب دے بیٹے دے حکم دی تمیل نال میں ایک قصیدہ پڑھنے لگا جی جی پورا پڑھ دے شاہ جی پورا پورا شاہ صاحب کے حکم کی تمیل سے کچھ لوگوں نے ٹی وی چینلز پہ بیٹھ کے یزید کو بے گناہ ثابت کرنے کی کوشش کی ہے ابھی آپ کا بولنا بابا جی میری طرح دیکھیے گا پیر وقار شاہ جی پیر وقار شاہ یہ لائیو چل رہا ہے لائیو چل رہا ہے جشن لائیو چل رہا ہے نا ابھی آپ کی واہ واہ برے والے میں طارق بھائی احتجاج ہوگا احتجاج ادھر آپ کی واہ واہ احتجاج ہے میں بابا جی کے حکم کی تمیل سے پڑھنے لگا ہوں کہ حسینیت کی کتاب میں ان لوگوں کو کیا کہتے ہیں او وی یزید ہے چلن ولی اللہ ملیا ہوئے پیو دادے پردادے تو شیعہ ہوئے اے شیر تے میں شاہ صاحب دے حکم دی تمیل نے شروع کیتا ہے اے شیر تے بندہ انج انج کرے میں مولا دی قسم ہے بھائی انہوں جچنا نہیں جس زبان پہ لین ولی اللہ دی مہر لگی گل اس بندے دے نال دوسرے نو چھٹی بھائی کیمرہ گھماوی جڑا انج کرے اودی فوٹو چھکی تے سویرے فیس بک تے کر دی اج بورے وال دا چپ دا بادشاہ جشن لائی سی کیمرہ گھما بھی کیمرہ گھما کون لوگ ہیں پردہ اٹھا ملے گا سر اٹھاؤ حلال او وہی یزید ہے علی ابن ابی طالب